پاکستان کو جو انشاءاللہ تبدیلی آئے گی تبدیلی لانے میں ہمارا بھی کوئی تھوڑا بہت کنٹریبیوشن ہے تو آج جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا پریزیڈنٹ الیکٹ ہوا ہوں اس میں میرے اس بھائی کا بہت ہاتھ ہے اس نے مجھے بہت موٹیویشن دی اس میں پاکستان تحریک انصاف کی اور کیا یہ پاکستان تحریک انصاف کی اور کے جنرل سیکرٹری یاسر علی ہیں پلیز ویلکم یاسر بھائی آپ کو پاکستان تحریک انصاف نیو یارک کی فیوچر پلان کے بارے میں بتائیں گے اور اس کے بعد اپنے خیالات کا اظہار کریں گے یاسر علی صاحب پاکستان شب دارم سے باز لوگ اندر چلے وقت شام تو تو تسمیت نے کہا ہے کوئی جو باز لے روش کر سکے ایک بھی رکھا مارے نے دیلے نہ کہا میری میں نے کوشش کر سکتا تم لوگوں کو جکس کے صاحبہ پاکستان نے گرمی السلام علیکم میں سب سے پہلے نیو یارک اور باقی تمام شہروں سے کامیاب ہونے والے ساتھیوں کو ان کامیاب مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب مل کر پاکستان کا تحریک انصاف اور عمران خان کی بات صلاحیت کے ذریعے سے پاکستان کو مشکل حالات سے باہر نکالنے اور چوروں اور لٹیروں سے پار کرنے میں کامیاب ہوں گے پاکستان کی مظلوم اور معیار و مددگار عوام کا حق دل ہے یہ ہماری خوشخبری ہے کہ آج ہمارے ملک میں 70% آبادی نوجوان ہی ہے جو پرجوش ہیں اور ان کو عمران خان جیسی بے باک نڈر اور باصلاحیت قیادت کا میسر ہے ضرورت صرف اس امر کی ہے کہ ہم سب اوورسیز پاکستانی ہیں ہر طرح سے ان کی مدد کریں عمران خان کی قیادت میں نوجوانوں کی طاقت سے اقبال کے خواب اور محمد علی جناح کے مشن کو میرے وطن کی دبرے تاریخیوں میں میرے قائد نے کہا میں کبھی نہ مانگنے کے لیے قدم اٹھاتا ہوں میرے وطن کے نوجوان آؤ میرے قدم کے ساتھ قدم ملاؤ اور مل کر اپنے مادر کھیتی کے ماتھے پر چومے بن جائیں پڑوسی کا رستم اقبال کا شہید جو فلک پہ چلتا ہے ستاروں پہ بام کرتا ہے جو مزمل قوم کی خوبی کو بلند کرنے کا عزم رکھتا ہے جو بار چھپانا حاصل کر چکا ہے کہ میں کسی نہیں ہوں پڑھنا نہیں کرے گا وہ اقبال کا مومن جب بھی کوئی لڑائی لڑتا ہے تو فقط جیتنے کے لیے لڑتا ہے جو حاکم نسلوں جاگیرداروں سرمایہ داروں اور صرف اور سب کو ایک ہی پیغام دیتا ہے کہ میرے شاہی بچوں نے دودھ پینا چھوڑ دیا تمہاری بے خوف کا دہشت نیو یارک کی ٹیم کے بارے میں دوسرا بتاؤں گا جن میں سب سے پہلے آپ سب کو کہیں مزمل ہمارے صدر ہیں اس میں مزمل فرانٹ ہے ہم اپنے فیس بک ٹریجری نے رابطہ اور انہوں نے ہمیں بہت انسپائر کیا اور بلال اور نعمان یہ ہمارے دو شہزادے ہیں ان کے بغیر میرا نہیں خیال تھا جس تک پہنچ سکیں گے ان کی انتھ محنت اور دن رات کی اسٹرگل نے اب وقت آ گیا ہے کہ ہم تمام پاکستانی نوجوانوں کے ساتھ مل کر پاکستان کی حالت بدلے اور پاکستان کو دنیا کا کامیاب اور سامنے کھڑا کرے اس کے علاوہ ہم ہے کہ جابر ظالم حکمرانوں اور سیاسی مافیا کے عوام دشمن ساتھیوں سے عوام کو آزاد کرے ان نام نہاد عوام کے ٹھیکیداروں کے کی مکاریوں کو سن سن کے ہمارے کان پکے عوام کو
عوام روٹی کا سہارا نہیں ہے تو یہ اٹھا چیزیں نہیں کرتے تھے. عوام امن اور سکون کی امید لگاتی ہے تو یہ غیر ملکیوں کے ہاتھوں کو ان کا سر بازار خون بہا دیتے ہیں اور پھر ان قاتلوں کو دیت کا سہارا دے کر باعزت بری کر کے قوم کے ان کے اوپر تماشا مارتے ہیں. عوام مہنگائی اور بے روزگاری کا رونا روتے ہیں تو یہ قوم کو صنعتوں اور کاروباروں کی تباہی کا تحفہ دیتے ہیں. بجلی اور گیس لوڈنگ کی شرٹ کے تحفوں سے روزمرہ کی زندگی کو جنم بنا دیا ہے. آئے دن جمہوریت کو بچانے کے دعوے کرتے ہیں جیسے ان کی جمہوریت پاکستانی کی عوام کی بھی سنکھوں کا مطابق ہے. میں بتاتا ہوں ان کی نام نہاد جمہوریت نے عوام کی زندگی میں کیا گل کھلائے ہیں. مہنگائی اور بے روزگاری کے ہاتھوں باپ بچے بیچنے پر مجبور ہیں. مائیں بے بسی کے عالم میں اپنے معصوم بچوں سمیت خوشیاں کر رہی ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں کیا دیا ان جمہوریت کے ان کی جمہوریت نے پاکستان کے نوجوانوں کو. ہاتھوں میں ٹکڑیاں لے روزگار کھا رہے ہیں. میرے نوجوان میرے وطن کے نوجوانوں کے ذہنوں پر ہنسہ دراز سے زہر آلود باتوں کی درکار ہو رہی ہے. ملکی معیشت کے عام سہنوں جن میں پی آئی اے ریلوے اسٹیل مل تباہی کے دہانے پر کھڑے ہیں. اس جمہوریت کا مقصد صرف اور صرف لوٹ بچاؤ کرسی بچاؤ ہے. سارے کے سارے نام نہاد قومی نمائندے ایک ہی بات بتا رہے ہیں کہ ہم نے عوام کو اتحاد کی تکمیل دی, ہم نے عوام کو این ایف سی اوارڈ دیا. ہم ان کے دعووں کو تسلیم کرتے اگر انہوں نے 30 سالوں میں مشرف کے دور میں لاپتہ افراد کو بازیاب کرایا ہوتا. ہم ان کے دعووں کو تسلیم کرتے ہیں اگر انہوں نے 3 سالوں کے طویل عرصے میں بلوچستان کی مظلوم عوام کے دکھوں کا خوشمدعویٰ کیا ہوتا. اور ہم ان کے دعووں کو تسلیم کرتے اگر ان کے این ایف سی اوارڈ نے چھوٹے صوبوں کی محرومیوں کو کچھ کم کیا ہوتا. ان کے نعرے چلتے رہے, ان کی قراردادیں پاس ہوتی رہیں اور سرحد کے معصوم اور بے گناہ بچے اور بہن بھائی ڈرون حملوں سے میں مرتے رہے. آخر میں آپ سب لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ ان گمبھیر حالات سے اپنی چیز کو نکالنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دیں اور انشاءاللہ ہم عمران خان اور تحریک انصاف کی قیادت میں ان چوروں لٹروں سے نجات پا سکیں گے. آئیے ہم سب مل کر ثابت قدمی سے اپنے قائد کو مضبوط بازو بنیں. آخر میں آپ سب کو دہ دل سے شکر گزار ہوں اور آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت دیا. پاکستان زندہ باد.